بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. الحمدللہ عز و جل، اب اللہ کی رحمت سے میدان عرفات میں پہنچ چکے ہیں. اللہ پاک میرے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ میدان عرفات کی برکتیں ہمیں عطا فرمائے، اور یہاں پر آنے والے تمام حاجیوں کی، تمام عاشقان رسول کی اللہ بے حساب بخشش فرما دے، تمام نیک مرادوں پر رحمت کی نظر فرمائے. آپ کے لیے بھی دعا گو ہیں، اللہ پاک آپ کو بھی حج کی سعادت عطا کرے، ہمارے حج کو بھی اللہ حج مبرور بنا دے. آمین. اور پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہماری دعائیں، ہماری حاجتیں پوری فرمائے، ہماری اللہ پاک حاضری کو قبول فرمائے. اور یہاں جیسے مقدس میدان میں ہم موجود ہیں، اللہ کے بے شمار اولیاء جمع ہوتے ہیں، اور دو انبیاء کرام حضرت خضر اور حضرت الیاس علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام، یہ بھی میدان عرفات میں حج کے دن جو ہے وہ تشریف لاتے ہیں. اللہ پاک ان کی برکت بھی دے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا صدقہ اللہ پاک ہماری دعاؤں پر رحمت کی نظر فرما دے. اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ پاک ہمارے مریضوں کو اچھا کر دے، بے اولادوں کو صاحب اولاد کر دے، قرض داروں کے قرضے دور فرما دے، بیماروں کی بیماریاں دور کر دے، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما دے، مصیبتیں اور تکلیفیں دور فرما دے. اللہ پاک جن پر جادو جنات کا اثر ہے ان کے جادو جنات کے اثر دور کر دے، جن کے گھر میں قرضہ ہے، جھگڑا ہے، بیماری ہے، پریشانی، اللہ ساری پریشانیاں دور فرمائے، عافیت دے، سلامتی عطا فرمائے. اللہ پاک دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرمائے. جس جس کے گھر میں جو جو پریشانی ہے اللہ کی رحمت سے ساری پریشانیاں دور فرما دے، اور سب دعائیں میرے لیے، میرے گھر والوں کے لیے بھی اللہ پاک قبول فرمائے. ہمارے گھرانوں پر، ہمارے خاندانوں پر اللہ رحمت کی نظر کرے، ہماری اور ہمارے ماں باپ کی بے حساب بخشش فرما دے. آمین بے جاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آج یہاں انشاءاللہ عزوجل ظہر عصر کی نمازیں ادا کی جائیں گی. ابھی یہاں پر کچھ دیر میں زوال کا ٹائم شروع ہونے والا ہے، زہوۂ کبریٰ، پھر اس کے بعد ظہر ہوگی، ظہر کے بعد عصر، عصر کے بعد وقوف عرفہ بھی ہوگا. امیر علیہ سنت شیخ طریقہ دامت برکاتہم العالیہ بھی الحمدللہ عزوجل حج کی سعادت حاصل کر رہے ہیں، اور وہ بھی انشاءاللہ عزوجل یہاں میدان عرفات میں دعا کروائیں گے. اور بہت سارے عاشقان رسول یقیناً یہاں پر موجود ہیں، اللہ پاک سب کی دعائیں قبول فرمائے. امیر علیہ سنت جو دعائیں کریں اللہ ان کو بھی قبول کرے، ہمارے حق میں جو دعائیں اللہ پاک ان کو قبول فرمائے. ان شاء اللہ مدنی چینل پر آپ وقتاً فوقتاً مدنی چینل کے سلسلوں میں میدان عرفات کے مناظر کو، دعا کے مناظر کو بھی دیکھتے رہیں گے. اللہ پاک پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہمارے تمام ان عاشقان رسول کو شاد و آباد رکھے، اور امیر علیہ سنت کے ساتھ جو قافلہ چل مدینہ ہے اس کو بھی اللہ پاک برکت دے، ہمارے شہزادہ گرامی جانشین امیر علیہ سنت ان کی حفاظت فرمائے، ہمارے نگران شورا ہیں، نگران پاکستان ہیں، اور دیگر ہمارے اراکین شورا و ذمہ داران ہیں، دیگر اہل محبت کو دعاؤں کے لیے بھی کہہ رہے ہیں، اللہ سب کے حق میں بھی ہماری دعائیں قبول فرمائے، خیر و عافیت اور برکت عطا فرمائے. ہمارے وطن عزیز کی بھی اللہ خیر فرمائے، پوری دنیا کے مسلمانوں کی خیر فرمائے. انشاءاللہ آج اجتماعی دعا ہوگی عصر کے بعد، اور انشاءاللہ عزوجل مدنی چینل پر اس کے مناظر بھی آپ دیکھ سکیں گے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ.